इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। जब मैं लकड़ी के कैबिन के करीब पहुंच गया तो मैंने आहिस्ता से इसके दरवाजे को अपनी तरफ खींचा। दरवाजा अंदर से बंद नहीं था, वो खुलता चला गया और मैंने इसी तरह सीढ़ी पर लटके हुए अंदर के मंजर का जायजा लेना शुरू कर दिया। लकड़ी के फर्श पर घास फूस और पत्तों का नरम बिस्तर बिछा हुआ था और बिस्तर पर वो औरत आराम से लेटी हुई थी। शायद वो सो रही थी। उसका चेहरा दूसरी तरफ था और पुश्त मेरी जानिब थी और मैं चंद लम्हों तक महवियत के आलम में उसे देखता रहा और फिर आहिस्ता से कैबिन के अंदर दाखिल हो गया। कैबिन अंदर से किसी छोटी मोटी कोठड़ी के बराबर था और इसके अंदर बहुत सी अशिया मौजूद थीं। इस औरत की शक्ल सूरत और रंगो रूप से साफ नजर आ रहा था कि इसका ताल्लुक अफ्रीका के किसी इलाके से नहीं है, इसलिए यह समझना मुश्किल था कि वो किसी ऐसे वहशी तर्ज जिंदगी से ताल्लुक रखती है जिसमें लिबास का कोई गुजर नहीं है। और इसी तरह के बहुत से सवालात थे जिनका मुझे जवाब चाहिए था। औरत बेखबर सो रही थी। मैं उसके बेदार होने के इंतजार में लकड़ी के फर्श पर घास फूस के बिस्तर पर बैठ गया। जरा सी देर तक बैठे रहने के बाद मैं आहिस्ता से लेट गया। मुझे लेटे हुए थोड़ी ही देर गुजरी थी कि उस औरत ने मेरी जानिब करवट बदली। अब उसका रुख मेरी तरफ था। उसकी खूबसूरत आंखें बंद थी और लंबी लंबी रेशमी पलकें उन पर झुकी हुई थीं। उसका सांस आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था, लेकिन जाहिर है कि मैं हरगिज कोई ऐसी हरकत नहीं करना चाहता था जिससे मेरा अपना वकार मजरू हो। मैं खामोशी से लेटा हुआ उसके जागने का इंतजार करता रहा। आखिर कुछ देर के बाद उसने एक गहरा सांस लेकर आंखें खोलती। मुझे अपने करीब लेटा देखकर पहले तो वो चंद लम्हों तक पलकें झपकाती रही। उसके बाद उसने अपनी गोरी गोरी हथेलियों से अपनी हैरान आंखों को कई बार मसला। जब उसे यकीन आ गया कि वो कोई ख्वाब नहीं देख रही बल्कि हकीकत की दुनिया में है और मेरा वजूद भी एक हकीकत है, तो वो अचानक एक झटके के साथ उठकर बैठ गई। तुम कौन हो? उसने बमुश्किल तमाम ये अल्फाज अदा किए। उसकी आवाज कांप रही थी। मैं भी तुम्हारी तरह का एक इंसान ही हूं, मैंने उसकी जुबान में जवाब दिया। वो खाना बदोशों की एक कदीम जुबान बोल रही थी और तुम मेरी जुबान भी बोल सकते हो। उसने मजीद हैरत के साथ कहा, इसका मतलब यह है कि तुम्हारा ताल्लुक मेरे कबीले से है, मगर तुम हो कौन? पहले तुम ये बताओ कि तुम हो कौन और यहां तने तनहा वीरान जजीरे पर क्या कर रही हो? मैंने पूछा, क्या तुम्हारे साथ कोई और लोग भी हैं? इस लकड़ी के कैबिन में तुम्हारे अलावा और कौन रहता है? मुझे अपने बारे में बताओ। इतने बहुत से सवालात और वो भी एक साथ। उसने कहा, मैं तुम्हें अपने बारे में सब कुछ बता दूंगी, लेकिन इस वक्त नहीं, मेरे पास वक्त बहुत कम है। तुम अपने बारे में जल्दी जल्दी मुझे चंद बातें बता दो और इसके बाद यहां से निकल कर किसी महफूज जगह पर छुप जाओ। इसके आने का वक्त हो रहा है। किसके आने का वक्त हो रहा है? मैंने पूछा। तुम्हारे साथ कौन रहता है? वो एक बहुत खतरनाक शय है, उसने उदासी से जवाब दिया। अगर उसने तुम्हें देख लिया तो तुम्हारी हड्डियां तक चबा कर फेंक देगा और मुझे तुम जैसे हसीन और दिलकश इंसान की मौत का बेहद सदमा होगा। तुम इसकी परवाह मत करो, मैंने इत्मीनान से कहा। मुझे हलाक कर देना इतना आसान नहीं जितना तुम समझ रही हो। मैं हर किस्म के आसेब से निमटने की सलाहियत रखता हूँ। मुझे इसके बारे में बताओ कि वो कौन है। वो एक जानवर नुमा इंसान है, या तुम चाहो तो उसे इंसान नुमा जानवर कह सकते हो। इसने कहा, वो गोरिल्ला है और उसने मुझे यहाँ इस जजीरे में रखा हुआ है और फिलहाल तुम्हारे लिए इतना ही जान लेना काफी है। तुम फौरन यहाँ से चले जाओ और जल्दी से किसी ऐसी जगह जाकर छुप जाओ जहां कोई तुम्हें देख न सके। कल सुबह जब वो यहां से चला जाएगा उसके बाद तुम फिर आ जाना। उस वक्त मैं तफसील से अपने बारे में तुम्हें बताऊंगी। वो किस वक्त आता है? मैंने पूछा। बस अब वो किसी भी लम्हे आता होगा, उसने जवाब दिया। तुम मेरी बात मानो और बातों में वक्त ज़ाया मत करो, जल्दी करो। इस घने और बड़े जंगल में तुम्हारे छुपने के लिए बहुत सी जगह मौजूद हैं, लेकिन तुम चट्टानों के इस पार न जाना। उधर जंगली दरिंदों का राज है, वो तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेंगे। उसकी बात पर मैं दिल ही दिल में हंस पड़ा। इस बेचारी को क्या मालूम कि यहाँ उसके पास आने से पहले मैं इस सारे जजीरे को खंगाल चुका था और बहुत से जंगली दरिंदों से मेरी मुठभेड़ हो चुकी थी और एक खूनखार और वैशी जंगली भैंसे की लाश चट्टानों के उस पार अब तक पड़ी होगी जिस पर चील कौवे और गिद्ध मंडला रहे हैं। अगर तुम इतनी ही जिद करती हो तो मैं यहाँ से चला जाता हूँ, मैंने कहा। वैसे मैं तुम्हें एक बार फिर बता दूं कि मैं किसी गोरिल्ले से नहीं डरता। मेरी बात सुनकर वो हंसने लगी। यह बात तुम इसलिए कह रहे हो कि तुमने उसे देखा नहीं है। वो गोश्त पोस्ट का एक पहाड़ है और तुम्हारे जैसे मामूली तनतोश के आदमी के लिए उससे मुकाबला करने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। तुम्हें तो वो एक ही वार में खत्म करके तुम्हारा गोश्त खा जाएगा।
اور میں نہیں چاہتی کہ تم اس طرح اس کے ہاتھوں مارے جاؤ، اس لیے جلدی سے چلے جاؤ، صبح اس کے جانے کے بعد تم سے میں ملوں گی۔ میں نے اس کی بات مان لی اور کیبن سے باہر نکل کر جٹاؤں کی رسی کے ذریعے نیچے اتر آیا۔ وہ کیبن میں سے جھانک کر مجھے دیکھتی رہی۔ میں نے نیچے اترنے کے بعد قریبی ایک گھنے اور بلند درخت کا انتخاب کیا۔ اس درخت کے پتوں اور شاخوں میں چھپ کر میں آنے والے کی نقل و حرکت کا بخوبی جائزہ لے سکتا تھا اور اپنے آپ کو اس کی نظروں سے روپوش بھی رکھ سکتا تھا۔ میں اپنے منتخب کردہ درخت پر چڑھ گیا اور جلدی ہی میں نے پتوں اور ٹہنیوں کی آڑ میں خود کو چھپا لیا۔ ظاہر ہے پروفیسر مجھے اس گریلے یا بدمانس کا جو کوئی بھی وہ تھا کوئی ڈر تو تھا نہیں، لیکن محض اس عورت کا دل رکھنے کی خاطر اسے مطمئن کرنے کی غرض سے میں نے اس کی بات مان لی تھی۔ اب میں پتوں میں اس طرح روپوش ہو گیا تھا کہ نیچے سے کوئی مجھے دیکھ نہیں سکتا تھا۔ میرے درخت پر چڑھ جانے اور پتوں میں اچھی طرح چھپ جانے کے بعد وہ عورت بھی جٹاؤں کی رسی کے سہارے کیبن کے نیچے اتر آئی اور اس درخت کے نیچے کھڑی ہوگی۔ اس کے کھڑے ہونے کا انداز ایسا تھا گویا وہ کسی کا انتظار کر رہی ہو۔ اس نے ایک نظر اس درخت کی طرف دیکھا جس پر میں چڑھا تھا اور پھر مطمئن انداز میں گردن ہلاتی۔ اس کے بعد وہ درخت کے نیچے اطمینان سے ادھر ادھر ٹہلنے لگی۔ اب شام کا ہلکا ہلکا دھندلکا پھیلنا شروع ہو گیا تھا۔ سورج مغرب کی جانب تیزی سے اپنا سفر طے کر رہا تھا۔ اچانک دور چٹانوں کی بلندی پر کوئی بھاری بھرکم اور سیاہی مائل سی شے نمودار ہوئی۔ بیچ میں کئی درختوں کی شاخیں آڑ بنی ہوئی تھی۔ اس وجہ سے میں اس چیز کو صاف طور پر نہیں دیکھ پا رہا تھا، لیکن میں دیکھا کہ وہ عورت جو کیبن والے درخت کے نیچے کھڑی ہوئی تھی ایک دم متوجہ ہو کر اس طرف دیکھنے لگی۔ وہ جو کوئی بھی تھا محب چٹانوں کو پھلانگتا ہوا نیچے اترنا شروع ہوا۔ اب میں اسے ذرا صاف طور پر دیکھ سکتا تھا، گو کہ وہ اب بھی مجھ سے کافی دور تھا۔ وہ ایک سیاہ رنگ کا بھاری بھرکم جسم تھا جس کے خد و خال ابھی مجھے صاف طور پر نظر نہیں آ رہے تھے۔ وہ آہستہ آہستہ قدم بڑھاتا ہوا اسی طرف آ رہا تھا۔ جیسے جیسے وہ قریب آتا جا رہا تھا ویسے ویسے اس کے خد و خال زیادہ واضح ہوتے جا رہے تھے، یہاں تک کہ اب میں اس کے پورے جسم کو اچھی طرح دیکھ سکتا تھا۔ وہ ایک بہت بھاری قد و قامت کا بن مانس تھا۔ اس کا سارا جسم سیاہ اور گھنے بالوں سے ڈھکا ہوا تھا۔ وہ گریلوں کے مخصوص انداز میں کمر جھکا کر چل رہا تھا اور اس کا ایک ہاتھ اس کے پہلو میں لٹک رہا تھا اور دوسرا ہاتھ وہ سینے سے لگائے ہوئے تھا۔ شاید اس نے کوئی چیز سنبھال رکھی تھی۔ چٹانوں کو پھلانگ کر نیچے اتر چکا تھا اور اب بڑی تیزی سے اس طرف بڑھ رہا تھا جہاں وہ عورت درخت کے نیچے کھڑی ہوئی تھی۔ ذرا سی دیر میں وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا ہوا عورت کے قریب آ گیا۔ اب میں نے غور سے دیکھا تو مجھے نظر آیا کہ اس نے ایک ہاتھ سے بہت سے جنگلی پھل سنبھال رکھے ہیں جنہیں وہ سینے سے لگائے ہوئے تھا، اور اس کی چھوٹی چھوٹی آنکھیں بڑی تیزی سے ادھر ادھر گردش کر رہی تھی اور وہ چاروں طرف نظروں سے دیکھتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا، کوئی اس امر کا یقین حاصل کر لینا چاہتا ہو کہ آس پاس کوئی خطرہ تو موجود نہیں ہے۔ عورت کے قریب پہنچ کر اس نے حلق سے عجیب و غریب آواز نکالنی شروع کی اور عورت کو دکھا کر وہ پھل جو اس کے ایک ہاتھ سے سنبھالے ہوئے تھے اس کے سامنے ڈال دیے۔ عورت نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا اور بن مانس سے اپنی دونوں ٹانگوں پر زور زور سے اچھلنا شروع ہو گیا اور حلق سے عجیب و غریب آوازیں نکالنے لگا۔ شاید وہ اسے یہ کہہ رہا تھا کہ وہ پھل کھا لے، یا شاید وہ اپنی زبان میں اس کے ساتھ اظہار محبت کر رہا تھا۔ عورت بن مانس کے سامنے ہی زمین پر بیٹھ گئی تھی اور بن مانس بھی اس کے قریب ہی بیٹھ گیا اور سیاہ خودروب بالوں بھرا ہاتھ اس کے سر پر پھیرنے لگا اور اس کے بالوں سے کھیلنے لگا۔ میں حیرت سے یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ سچ تو یہ ہے پروفیسر کہ میں نے اس سے پہلے کبھی کسی بن مانس کو کسی عورت سے اظہار محبت کرتے نہیں دیکھا تھا۔ میری آنکھیں بڑی دلچسپی اور تعجب کے ساتھ اس منظر کو دیکھ رہی تھی۔ عورت کے بالوں پر ہاتھ پھیرتے پھیرتے بن مانس نے اپنا بالوں بھرا بازو اس کی گردن میں ڈال دیا اور اسے اپنے قریب گھسیٹ لیا۔ عورت غالباً ان ساری باتوں کی عادی ہو چکی تھی، اس لیے اس نے کوئی مزاحمت نہیں کی اور خاموشی سے اس کے قریب بیٹھی رہی۔ بن مانس ذرا دیر تک اس کی گردن میں ہاتھ ڈالے رہا اور اس کے بعد اس نے ہاتھ اس کی گردن سے نکال لیا اور بڑے شوق سے ایک پھل اٹھا کر عورت کو دے دیا۔ عورت نے بن مانس کے ہاتھ سے پھل لے لیا، اسے دونوں ہاتھوں سے رگڑ کر خوب اچھی طرح صاف کیا اور پھر اسے کھانے لگی۔ عورت کو پھل کھاتے دیکھ کر بن مانس حلق سے ایک بار پھر عجیب و غریب آوازیں نکالنے لگا۔ عورت نے جب وہ پھل کھا لیا تو بن مانس نے اسے دوسرا پھل کھانے کو دیا۔ عورت نے وہ بھی کھا لیا اور اسی طرح بن مانس نے عورت کو کئی پھل کھلائے، یہاں تک کہ عورت نے اسے ہاتھ سے منع کر دیا۔ گریلے نے وہ پھل وہیں چھوڑے اور اب عورت کا ہاتھ پکڑ کر اٹھ کھڑا ہوا اور ایک طرف کو چل پڑا۔ میں نے اندازہ لگایا کہ وہ عورت کو لے کر اسی طرف جا رہا تھا جدھر چشمہ تھا۔ ذرا سی دیر میں وہ دونوں میری نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ میں تنہا بیٹھا اس عجیب و غریب صورتحال پر غور کرتا رہا۔ کافی دیر گزر گئی۔ اب اندھیرا تیزی سے بڑھنے لگا تھا۔ جنگل ہزارہ پرندوں کی چہکار سے گونج رہا تھا جو اپنے اپنے آشیانوں کی طرف محو پرواز تھے۔ نیم تاریکی کی سرمئی چادر درختوں پر پھیلتی جا رہی تھی
और हर तरफ एक शोर मचा हुआ था। ऐसा मालूम होता था गोया जंगल में एक नई जिंदगी का आगाज होने वाला है। मेरी नजरें रास्ते की तरफ लगी हुई थी जिधर वो गोरिल्ला और औरत गई थी, और मैं मुंतजिर था कि वो कब वापस आते हैं। आखिर थोड़ी देर बाद वो दोनों मुझे दूर से आते हुए नजर आए। बनमानस ने इस मर्तबा भी औरत का हाथ पकड़ा हुआ था और वो दोनों उसी दरख्त की तरफ चले आ रहे थे। जब वो करीब पहुंचे तो मैंने देखा कि दोनों के जिस्म भीगे हुए थे। बनमानस के बाल भीग कर उसके जिस्म से चिपक गए थे कि वो दोनों चश्मे पर से नहा कर आ रहे थे। काफी देर वो दोनों इसी दरख्त के नीचे बैठे रहे जिस पर उनका कैबन वाक़ था। बनमानस बार बार अपने हल्क से अजीबो गरीब आवाजें निकालता था और हर तरीके से उस औरत को रिझाने की कोशिश करता था। औरत उसकी इन हरकतों से मुस्कुरा रही थी। बेचारी इसके अलावा और कर भी क्या सकती थी। अगरचे वो एक काफी सेहतमंद और भारी भरकम जिस्म वाली औरत थी, लेकिन बनमानस के मुकाबले में बहुत छोटी और हकीर नजर आ रही थी। अंधेरा तेजी से बढ़ना शुरू हो गया था और घने दरख्तों के नीचे अब मुश्किल ही से कुछ नजर आता था। मुझे औरत और उसके सिर पे हेवले नजर आ रहे थे जो बार बार आपस में उलझ रहे थे। आखिर कुछ देर बाद मैंने इन दोनों को बारी बारी जटाओं की रस्सियों पर चढ़ते देखा। पहले औरत जटाओं की सीढ़ी पर चढ़ी और कैबन के अंदर दाखिल होगी। इसके बाद बनमानस ऊपर चढ़ने लगा। जटाओं की यह सीढ़ी इतनी मजबूत थी कि उसने बासानी बनमानस का बोझ बर्दाश्त कर लिया और अब वो ऊपर चढ़कर कैबन में गायब हो गया। अब वो दोनों मेरी नजरों से ओझल हो गए थे। मैंने इंतजार किया। वैसे मुझे यकीन था कि वो बाहर नहीं निकलेंगे और कैबन में ही आराम करेंगे। जब सारे जंगल को गहरे और घूर अंधेरे ने अपनी गिरफ्त में ले लिया तो मैं आहिस्ता से उस दरख्त से नीचे उतरा जिसके पत्तों में मैं अब तक छुपा हुआ था। रात ने अपना दामन फैला दिया था और जंगल में एक नई जिंदगी का आगाज हो चुका था। मैं दरख्तों से उतरकर सीधा उस तरफ को रवाना हो गया जिधर चश्मा था। मैं बड़ी शिद्दत के साथ ठंडे और मीठे पानी में नहाने की ख्वाहिश महसूस कर रहा था। दिन के वक्त इस चश्मे में इसलिए नहीं नहा सका था क्योंकि मुझे वो औरत नजर आ गई थी और मैं इसके पीछे पीछे चला आया था। और इसके बाद जजीरे की मैं सैर को निकल गया था। अब मैं इत्मीनान से नहाना चाहता था। चश्मे पर पहुंचकर मैंने खुद को बर्फ जैसे ठंडे पानी के हवाले कर दिया और मेरे रगे पैर में जैसे सरूर की लहरें दौड़ने लगी। एक लंबी मुद्दत गुजर गई थी कि मैंने किसी दरिया या चश्मे के साफ पानी से गुस्ल नहीं किया था। काफी अरसे से मैं समंदर के सीने पर ही बहता रहा था। अब बहुत दिनों के बाद मुझे ये मौका मिला था। मैं न जाने कितनी देर तक पानी से अटकलियां करता रहा। इस दौरान बहुत से छोटे मोटे जानवर चश्मे के किनारे आए और पानी पीकर चले गए, लेकिन बड़ा और खतरनाक जानवर इस तरफ कोई नहीं आया। इससे मुझे अंदाजा हुआ कि बुलंद चट्टानों की वजह से वहशी दरिंदे इस तरफ नहीं आते और जजीरे में कहीं और भी मीठे पानी का जखीरा मौजूद है जहां से वो अपनी प्यास बुझाते होंगे। छोटे मोटे जानवरों के पानी पीने का सिलसिला देर तक जारी रहा। चश्मे के पानी में खूब अच्छी तरह नहा लेने के बाद मैं बिल्कुल हल्का फुल्का और ताज़ा दम होकर चश्मे से बाहर निकल आया। अब मेरा रुख समंदर की तरफ था। थोड़ी देर में मैं जजीरे के साहिल पर मौजूद था और मेरे सामने वसी और रेत समंदर ठाठे मार रहा था। चारों तरफ घुप अंधेरा फैला हुआ था। आसमान भी बिल्कुल तारीक था और चांद का दूर तक कोई पता नहीं था। अलबत्ता तारे टिमटिमा रहे थे, लेकिन इनकी रोशनी भी जमीन पर पहुंचने से पहले दम तोड़ती हुई महसूस होती थी। गहरी खामोशी में समंदर की मौजों के थपेड़ों की आवाजें गूंज रही थीं। मैं समंदर में साहिल के करीब उभरी हुई एक चट्टान पर जा बैठा। मुझे तेजी से और जारहाना अंदाज में भागती हुई आती और चट्टान से टकरा कर लौट जाती। मैं कई घंटे तक यूं ही बैठा हुआ मौजों के इस खेल को देखता रहा और मेरा दिमाग कहां कहां की सैर करता रहा। मेरे ज़हन में माजी के आज़ार रहा किससे अपनी यादें ताज़ा करते रहे और मैं इन यादों के औराक को उलटता पलटता रहा। आखिर कई घंटे वहां बैठे रहने के बाद मैं वहां से उठा और दोबारा जजीरे के जंगल में दाखिल हो गया। तारीकी में मैंने अपनी राह तलाश कर ली और उसी दरख्त की जानिब रवाना हो गया जहां मैं शाम को बैठा हुआ था। रात के अंधेरे में वो दरख्त बड़ा ही हैबतनाक मालूम होता था। इसके बराबर तारीकी में डूबा हुआ वो दरख्त खड़ा था जिस पर लकड़ी का कैबन बना हुआ था। मैं अपने वाले दरख्त पर एक बार फिर चढ़ गया और मैंने एक आरामदेह जगह तलाश कर ली जहां मैंने बहुत सी शाखों से पुश्त लगाकर नीम दराजी इख्तियार की और जरा सी देर में सो गया। चिड़ियों की जबरदस्त चहकार से मेरी आंख खुल गई। सारे जंगल में एक शोर बरपा था। चिड़ियों की चहकार से यूं लगता था कि दरख्तों की एक एक टहनी से वो आवाजें फूट रही हैं। जिस दरख्त पर मैं बैठा हुआ था इस पर हजारा परिंदों के बोलने की आवाजें आ रही थी। मैं जरा संभल कर बैठ गया। सुबह सादिक का हल्का पुल्का उजाला हर तरफ फैल रहा था। हवा के झोंकों में ताजगी बख्श और फरत अंगेज खुशबू और नरम खुरामी थी। दरख्त के पत्ते शबनम की बूंदों से भीगे हुए थे, हत्ता कि फिजा बेहद खुशगवार और माहौल खूबसूरत था। मेरा जी चाहा कि दरख्त से नीचे उतरूं और दूर दूर तक उगे हुए सब्जे पर चहलकदमी करूं, लेकिन मैंने अपनी इस ख्वाहिश को दबा दिया। मैं नहीं चाहता था कि फौरी तौर पर बनमानस की नजरों में आ जाऊं और वो मुझ पर टूट पड़े
اور مجبوراً مجھے اسے ہلاک کر دینا پڑے۔ میں پہلے اس عورت سے اس کے بارے میں اور بدمانس کے بارے میں اور یہاں کے حالات کے بارے میں معلوم کرنا چاہتا تھا، اور اس لیے ابھی خاموش رہنے میں ہی مصلحت تھی۔ جب اجالے میں ذرا اور اضافہ ہو گیا تو میں نے اپنے آپ کو اور بھی اچھی طرح پتوں میں چھپا لیا کہ بدمانس کی نظر مجھ پر نہ پڑنے پائے۔ میری نظریں اب کیبن والے درخت کی جانب لگی ہوئی تھی۔ آخر جب اجالا اچھی طرح پھیل گیا تو میں نے پہلے بدمانس کو جوٹاؤں کی سیڑھیوں کے ذریعے نیچے اترتے ہوئے دیکھا۔ وہ بڑے ماہرانہ انداز میں رسیاں پکڑے ہوئے نیچے اتر رہا تھا۔ چند لمحوں میں وہ نیچے زمین پر کھڑا ہوا تھا اور اوپر کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کے بعد عورت جٹاؤں کی سیڑھی کے ذریعے نیچے آ رہی تھی اور چند لمحوں بعد وہ بھی نیچے اتر آئی اور وہ دونوں ایک طرف کچل دیے۔ میں نے اندازہ لگایا کہ ان کا رخ ایک بار پھر چشمے کی طرف تھا۔ میں اپنی جگہ پر اطمینان سے بیٹھا رہا۔ جاتے وقت عورت نے کمال ہوشیاری سے کام لیا تھا اور ایک بار بھی درخت کی طرف منہ اٹھا کر نہیں دیکھا تھا، اس لیے کہ وہ بدمانس کی توجہ اس درخت کی جانب نہیں کروانا چاہتی تھی۔ وہ دونوں دیکھتے ہی دیکھتے میری نظروں سے اوجھل ہو گئے، لیکن میں نے نیچے اترنے کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ میں اسی طرح اوپر بیٹھا رہا۔ آخر کچھ دیر بعد وہ دونوں دوبارہ آتے ہوئے نظر آئے اور کیبن والے درخت کے نیچے آ کر کھڑے ہو گئے۔ کل شام کو بدمانس جو پھل لایا تھا، ان میں سے بہت سے پھل ابھی بھی درخت کے نیچے پڑے ہوئے تھے۔ وہ دونوں پھلوں کے پاس زمین پر بیٹھ گئے اور گوریلا گزشتہ شام کی طرح پھر پھل اٹھا اٹھا کر اسے دینے لگا۔ عورت نے چند پھل کھائے اور پھر ہاتھ کے اشارے سے منع کر دیا۔ وہ دونوں اٹھ کھڑے ہوئے۔ گوریلے نے حلق سے عجیب و غریب آوازیں نکالیں اور عورت کے شانے پر ہاتھ رکھ دیا۔ عورت آہستہ سے مسکرائی اور اس نے اپنا ہاتھ بدمانس کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ بدمانس چند ثانیے تک اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کے رہا، پھر اس نے ہاتھ ہٹا لیا اور آہستہ آہستہ طویل چٹانوں کی طرف قدم بڑھانے لگا۔ عورت اسے جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی اور درخت کے اوپر میں بھی اسے جاتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ چٹانوں کے قریب پہنچ کر بدمانس نے ایک بار پھر مڑ کر پیچھے کی جانب دیکھا۔ عورت اپنی جگہ پر کھڑی ہوئی بدمانس کو جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ بدمانس نے ایک بار پھر اپنے حلق سے بھیانک آواز نکالی اور پھر چٹانوں کے پیچھے غائب ہو گیا۔ اس کے غائب ہو جانے کے بعد بھی کافی دیر تک عورت اسی طرح کھڑی ہوئی چٹانوں کی طرف دیکھتی رہی، اور اس دوران اس نے ایک بار بھی اس درخت کی جانب نہیں دیکھا تھا جس پر میں بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے بھی نیچے اترنے کی کوشش نہیں کی۔ جب کافی دیر گزر گئی اور عورت کو یقین ہو گیا کہ بدمانس کی واپسی کا فی الحال کوئی امکان نہیں، اس نے پلٹ کر اس درخت کی طرف دیکھا جس پر میں بیٹھا تھا۔ میں نے اپنے سامنے سے پتے ہٹا کر اسے اپنی شکل دکھائی۔ اس نے مسکرا کر مجھے نیچے آنے کا اشارہ کیا۔ میں اس کا اشارہ پاتے ہی فوراً نیچے اتر آیا۔ عورت لپک کر میرے پاس آئی اور اس نے بڑی اپنائیت کے انداز میں میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ مجھے اس بات کا احساس ہے کہ تم نے رات بڑی مشکل سے گزاری ہوگی، لیکن مجھے افسوس ہے کہ تمہارے پاس اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ تمہاری جان بچانے کے لیے ضروری تھا کہ تم اس دیو کی نظروں سے پوشیدہ رہتے۔ اب وہ کہاں گیا ہے؟ میں نے عورت سے پوچھا۔ یہ اب جنگل کی سیر کرے گا، درختوں پر چڑھے گا اور ایک درخت سے دوسرے درخت پر چھلانگیں لگاتا پھرے گا۔ عورت نے کہا، یہ اس کا روز کا معمول ہے، کیا اب یہ شام کو ہی واپس آئے گا؟ میں نے پوچھا۔ عورت نے جواب دیا، یہ ایک بار دوپہر کے وقت بھی آئے گا۔ اس وقت یہ میرے لیے بہت سے پھل وغیرہ لے کر آئے گا اور مجھے اصرار کر کے کھلائے گا، تھوڑے بہت خود بھی کھائے گا، اور ویسے یہ اپنا پیٹ تو بھر کر ہی آتا ہے۔ دوپہر میں تقریباً گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ میرے ساتھ گزارنے کے بعد یہ دوبارہ جنگل واپس چلا جاتا ہے اور پھر شام کو پلٹ کر آتا ہے۔ یہ تمہیں اپنے ساتھ اندر جنگل میں نہیں لے جاتا؟ میں نے پوچھا۔ بہت ہی کم، عورت نے جواب دیا۔ صرف ایک دو مرتبہ یہ مجھے ساتھ لے کر گیا ہے۔ چٹانوں کے اس پار بے شمار خطرناک جانور اور جنگلی درندے موجود ہیں اور اسے خوف رہتا ہے کہ کوئی جانور حملہ کر کے مجھے نقصان نہ پہنچاتے۔ تو گویا وہ تم سے بہت محبت کرتا ہے، میں نے کہا۔ میرے سوال کے جواب میں عورت کے چہرے پر مایوسی کے بادل چھا گئے۔ میں ایک بد نصیب عورت ہوں جو اس وحشی کے چنگل میں پھنسی ہوئی ہوں اور نہ جانے کب تک پھنسی رہوں گی، اور مجھے تو اس عذاب سے اپنی نجات کی کوئی صورت ہی نظر نہیں آتی۔ شاید اب مر کر ہی مجھے اس عذاب سے نجات مل سکے گی۔ اتنا مایوس ہونے کی ضرورت نہیں، میں نے عورت سے کہا۔ مجھے تمہاری اس تکلیف کا پورا احساس ہے اور میں تمہیں جلد ہی اس عفریت کی قید سے نجات دلا دوں گا۔ میری اس بات کے جواب میں عورت کے ہونٹوں پر ایک تلخ سی اور پھیکی سی مسکراہٹ نمودار ہوئی اور اس نے تھکے ہوئے لہجے میں کہا، یہ سب کچھ اتنا آسان نہیں جتنا تم اسے سمجھ رہے ہو۔ اس میں بے پناہ طاقت ہے۔ وہ بڑے سے بڑے قوی ہیکل جانور کو آن کی آن میں ہلاک کر ڈالتا ہے۔ تم اس سے مقابلہ نہیں کر سکتے، اور پھر تمہارے پاس تو کوئی ہتھیار بھی موجود نہیں ہے۔ تم بھلا اس پر کس طرح قابو پا سکتے ہو؟ ایک بار تمہاری گردن اس کے ہاتھ آ گئی تو پھر کوئی بھی تمہیں اس کے چنگل سے نہیں بچا سکتا۔ اس کے بعد تمہاری ہلاکت یقینی ہے۔ خیر ان باتوں کو چھوڑو، میں نے کہا۔ تم سب سے پہلے تو یہ بتاؤ کہ تمہارا نام کیا ہے اور وہ کیا حالات تھے جن کے تحت تم یہاں پہنچ گئی اور اس بدمانس نے تمہیں اپنا قیدی بنا لیا۔ ایک لمبی کہانی ہے، اس نے ٹھنڈا سانس بھرتے ہوئے کہا،
لیکن میں پوری کہانی سنا کر تمہیں پریشان نہیں کروں گی۔ میں مختصراً اپنے حالات تمہیں بتاتی ہوں۔ میرا نام سارسہ ہے۔ میرا تعلق خانہ بدوشوں کے بڑے قبیلے سے ہے۔ تم جانتے ہو کہ خانہ بدوشوں کا کوئی وطن نہیں ہوتا اور وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ ہمیشہ سفر میں رہتے ہیں۔ تاہم جس علاقے میں ہم لوگ عام طور پر سفر کرتے رہتے تھے وہ ایک مخصوص علاقہ تھا۔ ہم لوگ مسلسل سفر میں رہتے تھے اور کسی ایک جگہ چند ہفتوں سے زیادہ قیام نہیں کر سکتے تھے۔ میرا شمار اپنے قبیلے کی خوبصورت ترین لڑکیوں میں ہوتا تھا اور قبیلے کے کئی کبرو نوجوان میرا ہاتھ تھامنے کی خواہش رکھتے تھے، لیکن میرے باپ نے ابھی تک میری قسمت کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا تھا۔ ایک شام کا ذکر ہے کہ میں اپنی ایک سہیلی کے ساتھ شام کے وقت چشمے سے پانی بھرنے جا رہی تھی۔ ان دنوں ہم لوگ ایک گاؤں کے قریب پڑاؤ ڈالے ہوئے تھے اور اگلے چند دنوں میں ہمارا یہاں سے روانہ ہو جانے کا ارادہ تھا۔ میں اور میری سہیلی اپنے اپنے گھڑے سروں پر رکھے ہوئے چشمے کی جانب جا رہی تھی کہ اچانک ایک طرف سے کوئی 8-10 گھڑ سواروں کا ایک دستہ نمودار ہوا۔ ان لوگوں نے آنن فانن ہمیں گھیر لیا اور ہم سے پوچھنے لگے کہ ہم لوگ کون ہیں اور شام کے اس لمحے ہم کہاں جا رہے ہیں۔ ہم دونوں سخت گھبرا گئے۔ پڑاؤ ہم سے بہت دور تھا اور آس پاس ہمارے قبیلے کا کوئی آدمی بھی موجود نہیں تھا۔